السلام عليك يا امير المؤمنين يا علي علي سوال ہو رہے تھے کہ یہ بولیے یہ لوگ جو آئے تھے اس وقت امام علی کیا کر رہے تھے جب دروازہ جلا بی بی زہرا کا تو امام علی کیا کر رہے تھے امام علی نے بدلہ کیوں نہیں لیا کیوں نہیں لیا بنا تو میرا یہ سوال ان سے میں نے کہا ابھی کہ یار یہ جو آئے تھے یہ انتہائی بزدل لوگ تھے اگر آپ ان کی تاریخ چیک کرو بیک گراؤنڈ چیک کرو تو کیا آئے گا یہاں سے بھاگے ہوئے وہاں سے بھاگے ہوئے یہ کرے ہوئے وہ کرے اتنے بھاگنے والے لوگ اتنی ہمت آ گئی اتنا کریج غور سے سننا اتنا کریج اتنی جرات کہ جب کہ معلوم ہے کہ امام علی گھر کے اندر ہے ان کو معلوم ہے کہ علی خاتل مربع انتر ہے ان کو معلوم ہے کہ علی کے ہاتھ میں ذوالفقار ہے اس ساری چیزوں کے بعد اتنی ہمت آ گئی کہ علی کے دروازے پہ لکڑیوں کو لے کر آ گئے ان کو معلوم مولا باہر نکلیں گے ذوالفقار سے سب کو قتل کر دیں اتنی ہمت آئی کیسے کبھی اس انداز سے سوچا آئی کیسے اتنی ہمت کہ علی کے دروازے آپ کسی کے دروازے پہ نہیں جاتے علی کے دروازے پہ آگے اتنے لوگ معلوم ہے کہ علی نے کس طرح لوگوں کو مارا ہے اور اب چند دن پرانی بات ہے ذوالفقار ہاتھ میں معلوم ہے کہ علی اندر ہے یہ سارے کیس کے پیچھے کون ہے ایک عورت کا کام ہے ایک لیڈی کا کام ہے کہ جس نے رسول کی حدیث کو سنا تھا جس میں اللہ کے رسول نے کہا تھا یا علی میرے بعد مصیبت کے پہاڑ آئیں گے تم صبر کرنا تلوار نہیں نکالنا اس نے جا کے اپنے ڈیڈ سے کہا کہ سنو اب علی تلوار کبھی نہیں اٹھائیں گے ایک چیز کا پتا چل گیا دشمن کو بھی معلوم ہے کہ اطاعت رسول سوائے علی کے کوئی کر ہی نہیں سکتا السلام علیک یا امیر المؤمنین یا علی